کراچی میں 7 دن قیام کے لیے آنے والی سائبیرین ہواؤں کے باعث سردی کی شدت میں اضافہ ہو گیا۔ 15 اور 17 جنوری کی رات درج حرارت 5 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک ہو جانے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر قائد میں سردی کی موجودہ لہر 22 جنوری تک جاری رہے گی، جبکہ 15 اور 16 جنوری کی رات درج حرارت 5 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر سکتا ہے۔ شہر قائد میں آج کم سے کم درج حرارت 12 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ درج حرارت 23 سے 25 ڈگری سینٹی گریڈ تک رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ شہر قائد میں شمال مشرق سے چلنے والی ہواؤں میں نمی کا تناسب 68% ہے اور ان کی رفتار 4 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، جس کی وجہ سے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران متلا جزوی ابر آلود خشک اور ٹھنڈا رہے گا۔ ذرائع موسمیات نے مزید بتایا کہ گزشتہ روز شہر میں ہلکی بارش کے بعد بارش برسانے والا یہ سسٹم شہر سے نکل چکا ہے اور مزید بارش کا امکان نہیں ہے۔